नाजरीन, पाकिस्तान में मासूम बच्चों के अगवा के वाकयात में खतरनाक हद तक इजाफा हो चुका है। मुजरिम मासूम बच्चों को निशाना बनाकर उनके वालिदैन से तावान वसूल करते हैं। इन संगीन जराइम के पीछे मौजूद माफिया खौफ व हरास फैला रही है और कानून नाफिज करने वाले इदारे अक्सर इन मुजरिमान को रोकने में नाकाम नजर आते हैं। ये वाकया गुजरांवाला के थाना सदर के इलाके कोट बाकिर में पेश आया, जहां 2 मासूम बच्चों 5 साला इब्राहिम और 7 साला मनाल को नामालूम अफराद ने अगवा कर लिया। बच्चों के वालिद अबरार और वकास, जो कि मस्कत में मुलाजमत करते थे, जैसे ही ये खबर सुनी उनके पैरों तले जमीन निकल गई। वो फौरन पाकिस्तान पहुँचे और पुलिस को इत्तला दी गई। गुजरांवाला पुलिस का एक बहुत अच्छा काम आपके साथ शेयर करना था। एक इंतहाई अहम केस था जिसको गुजरांवाला पुलिस ने इंतहाई प्रोफेशनल तरीके से और इंतहाई मेहनत के साथ एक बहुत कलील अरसे में 24 घंटे के अंदर अंदर उसको ट्रेस किया और 2 मासूम बच्चे जो हैं उनको अगवाकारों की गिरफ्त से बाहिफाजत आज़ाद करवाया और 5 अगवाकारों को गिरफ्तार कर लिया। इस केस में डिटेल कुछ इस तरह से है कि हफ्ते के रोज़ 25 तारीख को रात को 9:10 पे सदर गुजरांवाला पुलिस को कॉल मौसूल हुई कि कोट बाकर के इलाके में 2 छोटे बच्चे 5 साला इब्राहिम और 7 साला मनाहिल बच्ची को एक गाड़ी में, मशकूक गाड़ी में बिठाकर अगवा कर लिया गया। तो चूँकि ये इंतहाई अहम और संगीन नौयत का केस था और ख़ुसूसी तौर पे बच्चों, ख़वातीन और दीगर वल्नरेबल सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी के मुतालिक जब भी कोई केस होता है तो गुजरांवाला पुलिस जिस तरह हर प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर को फौरी तौर पे हरकत में आना चाहिए और अपने तमाम तर वसाइल को बरूए कार लाना चाहिए, तो इसी तरह इस तरह के किसी भी केस में उसकी संगीनी को और उसकी हसासियत को मद्देनज़र रखते हुए हमने गुजरांवाला पुलिस की CIA की टीम और थाना सदर की टीम, मुख्तलिफ टीम्स हमने इसके ऊपर अपॉइंट की और इस सारे ऑपरेशंस की जो निगरानी है वो CPO साहब गुजरांवाला की हिदायत पर मैंने की, जिसमें हमने इंतहाई कलील अरसे में 24 घंटे के अंदर अंदर जो अगवाकार थे उनको ट्रेस कर लिया। उसके बाद उनकी जो अगली रात थी उसमें हमने इनको गिरफ़्तार किया और 4 लोग, 4 मर्द, 1 खातून हमारे पास गिरफ़्तार हैं। बच्चे अल्लाह ताला की मेहरबानी से बाहिफाजत हमने रिकवर किए हैं। ये एक अगवा बराए तावान का केस था। इन बच्चों को, मासूम बच्चों को 60 लाख तावान के लिए अगवा किया गया था। इनके जो इसमें गौरतलब बात यह है कि ये जो बच्चे हैं इनके वालिद आपस में सगे भाई हैं और ये रोज़गार की गर्ज से बैरून मुल्क मस्कत में मुकीम है। चूँकि घर में सिर्फ ख़वातीन थी और एक बुज़ुर्ग दादा थे बच्चों के, लिहाजा इस घर को एक सॉफ्ट टारगेट समझा गया। ये देखा गया कि घर में ख़वातीन हैं, वालिद पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं, तो इस सारी साजिश को करने में एक अहम किरदार इनकी एक हमसाई खातून जिसका नाम इरम है उसने प्ले किया। उसने इनको बतौर टारगेट आइडेंटिफाई किया। उसने अपने एक दोस्त के ज़रिए जिसको पैसों की ज़रूरत थी ये सारी प्लानिंग की और इस अगवा के अंदर मुकम्मल तौर पे शरीक है और इन लोगों ने 60 लाख तावान के लिए इनको कॉल की और पैसे अरेंज ना करने की सूरत में बच्चों को नुकसान पहुँचाने की धमकियाँ दी। हमारे पास मुलजमान जो गिरफ़्तार हैं उसमें सुल्तान, नदीम, कमर और 2 ख़वातीन इरम और हलीमा बीबी। हलीमा बीबी वो खातून है जिसके घर पे इन बच्चों को रखा गया था, वो मुलज़िम सुल्तान की बहन है। हमारे पास बच्चे भी मौजूद हैं, बच्चों की फैमिली भी मौजूद है, ये भी आपसे बात करना चाहेगी। और मैं यहाँ पे ऐलान करता हूँ कि हमारी जो CIA की और सदर की टीम है इसको हम CC2 सर्टिफिकेट के लिए भी रिकमेंड करेंगे और इनको कैश प्राइज भी दिया जाएगा। मोहल्ले में लगे CCTV कैमरों ने सारा मंजर महफूज कर लिया। फुटेज में वाजिया था कि नामालूम अफराद बच्चों को एक गाड़ी में डालकर लेके जा रहे थे। पुलिस ने फौरी तौर पर तहकीकात का आगाज किया और केस को तरजीही बुनियादों पर लिया। अगवाकारों ने बच्चों की रिहाई के बदले 60 लाख रुपए तावान का मुतालबा किया, जो कि वालिदैन के लिए एक बहुत बड़ा सदमा था। मगर पुलिस ने इस केस को हल करने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा लिया और मुजरिमों तक पहुंचने के लिए खुफिया तौर पर काम शुरू कर दिया। पाकिस्तान में अगवा बराए तावान के वाकयात में खौफनाक हद तक इजाफा देखने को मिल रहा है। मासूम बच्चों को निशाना बनाने वाले ये सिफाक मुजरिम अपने मजमूम मकासद के लिए इंसानी जानों से खेल रहे हैं।
قانون نافذ کرنے والے ادارے اکثر ایسے مجرموں کو پکڑنے میں ناکام ہو جاتے ہیں، اور جب پکڑے بھی جاتے ہیں تو عدالتی نظام کی کمزوریوں کی وجہ سے زیادہ تر ملزمان بچ نکلتے ہیں۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارا معاشرہ کہاں جا رہا ہے۔ میں تو پہلے اللہ اور اللہ کے بعد اپنی جو ٹیم ہے میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ ان لوگوں نے جو ٹیمیں ماشاءاللہ گمنام ٹیمیں ہیں، جو ہماری ISI کی ٹیمیں ہیں اور جو پنجاب پولیس ہے ماشاءاللہ انہوں نے ہمیں بہت اچھا رسپانس دیا ہے۔ یہ جو پورا گروپ بنا ہے ہماری امید تھی ان کے اوپر، ہماری امید پہ برقرار رہے ماشاءاللہ، ہم کو جو حوصلہ دیا گیا ان کا سر ہم بہت شکر گزار ہیں سب کے۔ جب مجھے اس کی خبر ملی تو میرے پاؤں سے زمین نکل گئی کہ ہم لوگوں نے ان بچوں کے لیے پردیس میں رہ رہے ہیں، تو ہم نے کبھی کسی کے ساتھ ایسا برا کیا نہیں، کبھی سوچا بھی نہیں ہمارے ساتھ ایسا کیا ہو گیا۔ جب بچے واپس آئے ہیں، بچوں کی کنڈیشن بالکل معصوم بچے ہیں، سہمے ہوئے، یہ تو فیلنگ ایک باپ ہی محسوس کر سکتا ہے جب وہ بچے اس کے پاس نہ ہوں تو اس کے اوپر کیا گزرتی ہے۔ شکریہ ادا کرتا ہوں پورے گروپ کا جو مل کے ان لوگوں نے ہمارے بچے آج اللہ کے بعد ان کے سبب کے اوپر ہمارے پاس ہیں، بچے ہمارے سیف ہوئے ہیں۔ جی بالکل آج تک سر کوئی ایسی بات نہیں ہماری۔ مجھے اس کے بعد سنڈے کو کال آتی ہے کہ ہمیں 60 لاکھ روپے کا ارینج کریں، آپ کے بچے ہمارے پاس ہیں واٹس ایپ پہ۔ اگر 3 دنوں کا ٹائم دیتے ہیں آپ لوگوں کو، اگر آپ ارینج نہیں کیا تو آپ کے بچوں کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ٹائم اور وقت ہم لوگ بعد میں بتائیں گے کس جگہ میں۔ پولیس نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ملزمان کی نشاندہی کی۔ حیران کن طور پر بچوں کے اغوا کی منصوبہ بندی ان کی ہمسائی ارم بی بی نے کی تھی، جس نے اپنے دوست سلمان کی مدد سے یہ گھنونا منصوبہ بنایا۔ سلمان نے مزید 2 افراد ندیم اور قمر کو بھی اس میں شامل کر لیا۔ تھانہ صدر گجرانوالہ پولیس نے بچوں کو اغوا کرنے والے 5 ملزمان کو قلیل مدت میں گرفتار کر لیا۔ پولیس کی جانب سے دی گئی تفصیلات کے مطابق محمد افضل نے تھانہ صدر میں اطلاع دی کہ ان کے پوتے ابراہیم ولد ابرار اور منال دختر وقاص کو نامعلوم ملزمان نے اغوا کر لیا۔ سٹی پولیس آفیسر محمد ایاز نے فوری کارروائی کا حکم دیا اور SSP انویسٹیگیشن رضوان طارق کی نگرانی میں خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی۔ تحقیقات کے دوران پتہ چلا کہ اغوا کی منصوبہ ساز ارم بی بی تھی، جو بچوں کے گھریلو اور معاشی حالات سے واقف تھی۔ اس نے سلطان، ندیم، قمر الزمان اور حلیمہ کے ساتھ مل کر پیسوں کے لالچ میں یہ منصوبہ بنایا۔ ملزمان نے بچوں کو اغوا کر کے سلطان کی ہمشیرہ حلیمہ کے گھر قلعہ دیدار سنگھ میں رکھا۔ پولیس نے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ملزمان کو ٹریس کر کے گرفتار کیا اور مغوی بچوں کو بحفاظت بازیاب کرا لیا۔ اہل خانہ اور اہل علاقہ نے بچوں کی بحفاظت بازیابی پر پولیس کی کارکردگی کو سراہا اور خراج تحسین پیش کیا۔ سٹی پولیس آفیسر محمد ایاز سلیم نے بہترین کارکردگی دکھانے والی پولیس ٹیموں کے لیے نقد انعامات اور تعریفی اسناد دینے کا اعلان کیا۔ جیسا کہ ہم دونوں بھائی مسقط میں ہوتے ہیں تو ہفتے والے دن تقریباً مغرب سے پہلے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے بچے گاؤں سے کسی نے گاڑی میں ڈال کے اغوا کر لی ہے، اور ہم دونوں بھائی ہیں، اگر وہاں پہ تو ہم فیملی کے لیے بچوں کے لیے وہاں پہ ہمارے گھر والدین ہمارے تو وہ بوڑھے ہیں، انہوں نے پورا اس چیز کا پلان کیا ہوا تھا کہ ان سے پیسوں کی ڈیمانڈ کریں گے، اور پیسوں کی وجہ سے ہمارے گھر سے پیچھے ہمارے بچے اٹھائے گئے۔ اور جیسے بھائی کو پتہ چلتا ہے وہاں سے فلیٹ لے کر بھائی آتے ہیں، پہنچتے ہیں، صورتحال دیکھتے ہیں تو گھر والوں کی ہماری سچویشن تو بہت، اس ٹائم خدا جانتا ہے کہ بچوں کے اٹھانے کے بعد ہمارا کیا حال تھا۔ انہوں نے 60 لاکھ کی ڈیمانڈ کی تھی، اور 60 لاکھ کی ڈیمانڈ کر کے انہوں نے 3 دن کا ٹائم دیا ہوا تھا، تو وہ جو پیسوں کی ڈیمانڈ ہوئی تھی وہ بڑے بھائی کے ساتھ بات ہوئی تھی۔ جی جتنی ٹیم ہے پولیس کی، ہم دل سے ان کا بہت شکر گزار ہیں۔ اللہ کے بعد اگر ہمارے بچے محفوظ ہیں تو وہ جتنی ٹیمیں تھیں انہوں نے بہت ہماری ہیلپ کی ہے، اور ایسی گمنام ٹیمیں جنہیں ہماری بہت آؤٹ آف رینج بھی جا کے ہماری بہت مدد کی ہے، الحمدللہ اللہ کا بہت شکر گزار ہے۔ ایسے گھنونے جرائم کے نتائج نہ صرف متاثرہ خاندان بلکہ پورے معاشرے پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ بچوں کے ذہنوں پر خوف کے سائے ہمیشہ کے لیے نقش ہو جاتے ہیں، والدین عدم تحفظ کا شکار ہو جاتے ہیں، اور مجرموں کو لگتا ہے کہ وہ بار بار ایسا کر سکتے ہیں کیونکہ انصاف کا نظام سست اور کرپٹ ہے۔ ناظرین، پاکستان میں جرائم بڑھنے کی ایک بڑی وجہ سست عدالتی عمل اور کمزور قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں۔ جب مجرموں کو یقین ہو کہ وہ کسی انجام کو نہیں پہنچیں گے تو ایسے واقعات کا رونما ہونا ایک معمول بن جاتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پولیس اور عدالتی نظام کو فعال اور شفاف بنایا جائے تاکہ ایسے جرائم کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کیا جا سکے۔